حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دختر نازنین اس حضرت فاطمہ زہرا تہن کیا جگری خون سکوش یس نہ حضرت حسین سید محبت یس نہ حضرت حسن سید محبت مین نبی فرمو صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن وال جنت کے سردار اس حضرت حسن تو حضرت حسین رضی اللہ لیکن یاد تھی پن کت گھر پوچھ کریں واضح شہید گئی دنیا من واریہ اور شہید اس درجہ تھوت یم امتک ساروی کھت بوڑ شہید کس یم امتک ساروی کھت بوڑ شہید کس ونو ونو حضرت حمزہ کس تھی کرو ٹھوٹ سرسی بند گوٹ ونان تھوڑا بہت ہاں یا نہیں کس حدیث سید الشہداء حمزہ ساروی کھت بوڑ شہید کس حضرت ہم عام طور حضرت حسین حسین چی شہید ات کا شک جنگی تم شہادت چی سڑا مقبول شہادت چی جنتن ہن سردار لیکن سید و شہدا کچھ سید و شہدا چی حضرت حمزہ حضرت آج یو زن چی مثلا محرم محرم اس مجھے حضرت حسین سن تذکر تی کرن لیکن حضرت حمزہ سن تی کریو سید اگر حضرت حسین سن تذکر کریو حضرت عثمان سن تی کریو حضرت عثمان چی بڑے شہید ہیں لوکل شہید ہیں چی نا اگر تھی حضرت حسین سن تذکر کرو حضرت عمر فاروق سن تذکر کرو حضرت عمر فاروق تہ شہید کر اور یتھے یوت نا کہ یہ لکن لا علمی لکن چن پتہ کہ ان مجھ خیال حضرت عمر فاروق حضرت علی پانو اور یور کس گنی یا حضرت ابو بکر صدیق حضرت علی کا خدا نا پانو اختلاف قط ان کی قط ان کی سون ایمان چھ سوئی یو زن اس پران چھ اولاد شریف سون مولا فرماوان کیا سمجھ ترتیب وبالصدیق وبالفاروق وبالنورین وبالمرتضى ائمہ سو سن اورا شریف کوشر چون یہ وظیف بجو نا وظیف نا شریف یہ سون عقید یہ کیا سون اس عقید مطابق ات کتاب مت سو چھو اہل سنت والجماعت اور وظیف دمس نمبرس پہ گوڈ نمبرس کیا اچھم ثور مانے لیکن کم ترتیب سان گڈ ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی علی مرتضی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین رب العالمین کس عمر رضی عمر کو تعلق تو چھو پتہ عمر کو تعلق عجیب تعلق حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق ام کیا واتن مینس نبیس کیا واتن اتنا پتہ حیر بابا کیا بات نس حضرت ابو بکر صدیق سن کور کہیں نکار مس حضرت نبی پاک چا اور حضرت عمر فاروق سن کور حفصہ کہیں نکاس مس نبی پاک تیچس اور تیم پت پک دب روک کر حضرت عثمان غنی اس کیوں تعلق نبی اندیس پانی کس گوئی وہ کتا تعلق تم پت وچو حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ جو نبی اس اکی دختر نازنی لاشتس من روزان کس حضرت سکاس کرنا حوال طفلي حبيبي سنه